مشکلات کا سامنا ہے, لیکن کسی قسم کے جانی نقصان کی اطلاع ابھی تک سامنے نہیں آئی ہے وہاں پر. اور ساتھ ہی ساتھ مختلف شہروں میں آپ کو امدادی سرگرمیوں سے متعلق مناظر بھی ہم دکھا رہے ہیں. پشاور کے مناظر بھی اب سے کچھ دیر پہلے آپ نے دیکھے, جہاں پر لیڈی ریڈنگ اسپتال میں اب تک 50 سے زائد زخمیوں کو لایا گیا ہے اور انہیں طبی امداد.